السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندر آباد میں ماہ مقدس رمضان المبارک کا آخری جمعہ یعنی جمعۃ الوداع کے موقع پر نماز جمعہ کے لیے سب سے بڑا اجتماع تاریخی مکہ مسجد میں دیکھنے میں آیا، جہاں تلنگانہ کے مختلف اضلاع سے بھی لوگ تاریخی مکہ مسجد میں نماز جمعہ کے لیے آتے ہیں۔ دھوپ کی شدت کے باوجود لوگوں نے مکہ مسجد کے باہر سڑک پر بھی نماز جمعہ ادا کی۔ خطیب مکہ مسجد مولانا رضوان قریشی نے نماز پڑھائی۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت بندوبست کیا گیا تھا۔ Thank you.